بسم اللہ الرحمن الرحیم. علم نور ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت عیسیٰ رضی اللہ عنہ کے درمیان کتنا زمانہ گزرا؟ 600 سال کا. بیوی کو مہرمات سے تشبیہ دینے کو قرآن میں کیا کہا گیا ہے؟ زہار. وہ زائد خرچ جو غیر ضروری اور ناجائز ہو کیا کہلاتا ہے؟ تبذیر. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا حضرت عبد المطلب کی والدہ کا نام کیا تھا؟ سلمہ بنت عمر. معاہدہ حدیبیہ کس نے لکھا تھا؟ حضرت علی المرتضی رضی اللہ عنہ نے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.